نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اگرچہ قربانی کے گوشت کے تین حصے کرنا پسندیدہ ہے، ایک حصہ غریبوں کے لیے، ایک رشتہ داروں کے لیے، ایک اپنے لیے رکھنا، لیکن اگر کنبا بڑا ہو اور پورا گوشت استعمال کرنا چاہیں تو کر سکتے ہیں. مثلاً آپ نے رشتہ داروں کو گھر بھیجنے کے بجائے سب کو اپنے گھر جمع کر لیا اور پورا بکرا پکا لیا، تو ٹھیک ہے، ایسا بھی ہو سکتا ہے. یا یہ کہ آپ کے اپنے ہی 10-12 بچے ہیں، جو آج کل تو کم ہی ہوتے ہیں لیکن کچھ لوگوں کے ہو بھی سکتے ہیں، اور اس میں شرمانے کی بات کوئی نہیں ہے. تو اب ان سب کے لیے اگر پراپر فوڈ بنانا ہے اور بکرے کا سائز اتنا ہے کہ وہ پھر تقسیم کرنے کے لیے کچھ نہیں بچتا، تو خود بھوکا رہ کر دوسروں کو بھیجنے کی ضرورت نہیں، سارا خود کھا سکتے ہیں. کیونکہ بعض لوگ خود بھی ضرورت مند ہوتے ہیں، وہ شوق میں قربانی کرتے ہیں لیکن دے بھی نہیں سکتے، تو وہ گھر رکھ لیں، خود کھاتے رہے. کیونکہ اصل چیز خون بہانا ہے. تقسیم کرنا پسندیدہ ہے لیکن فرض نہیں، لازم نہیں. اسی طرح اگر کوئی شخص خود صاحب استطاعت ہو، عزیز و اقارب بھی صاحب استطاعت ہو، تو قربانی کا گوشت تمام کا تمام بھی غریبوں کو دیا جا سکتا ہے. جیسے آپ افغانستان بھیج رہے ہیں یا کشمیر بھیج رہے ہیں یا کہیں اور بھیج دیتے ہیں، تو ایسا بھی کیا جا سکتا ہے.